ایک اور حدیث ہے میرے بھائی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یدی آپ میں سے کوئی چھینکتا ہے تو اسے الحمدللہ کہنا چاہیے، اور اس کے بھائی یا ساتھی کو اس سے کہنا چاہیے یرحمک اللہ۔ جب بعد والا یرحمک اللہ کہتا ہے تو پہلے والے کو کہنا چاہیے یہدیکم اللہ، یعنی اللہ آپ کو ہدایت دے، اور یہ حدیث صحیح بخاری کی ہے۔ واہ آپی، جزاک اللہ خیر، آپ نے بہت اچھی باتیں بتائی۔ ہم اکثر چھینکتے ہیں لیکن الحمدللہ نہیں بولتے۔ میں اپنے دوستوں سے بھی بتاؤں گا۔ اب میں چلتا ہوں، اللہ حافظ آپی۔ ویری گڈ میرے بھائی۔